کردو سے گلگت جاتے ہوئے شرح کلاکرم کا منظر جو کہ استک نالہ سے ایک ٹرک گرنے کی صورت میں روڈ بلاک ہو چکا ہے. یہ منظر ہے, یہاں گرا ہوا ہے. یہ منظر آپ براہ راست دیکھ سکتے ہیں جیو نیوز پر. گلگت ٹو راول پنڈی اسلام آباد دریا سنگھ.